السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی یہ پروقار محفل حضور کی آمد کے حوالے سے سجی ہے. اللہ تعالیٰ اس محفل پاک کا سجنا اور آپ ایک دفعہ حضور کی بارگاہ میں درود کا نذرانہ پیش کیجیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ذرا مل کے پڑھ لو صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کہ عربی سلطان آیا کہ سبحان اللہ عربی سلطان آیا عربی سلطان آیا اچیا ہونی میں دے سونا فرق مٹان آیا اچیا ہونی میں دے سونا فرق مٹان آیا اور کوئی سرگی دا تار آئے کوئی سرگی دا ہوتا کملی مولڑیا سنو تیرا سہارا اے کملی والڑیا کملی والڑیا سنو تیرا سہارا اے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا. دوسرے آغاز کرتا ہوں آپ نے بھی ساتھ شامل ہو جانا ہے. بھلا گل لوگ لاگا گپی کما شفا دو جان بھی جب مالے ہنسون جگ میوں کے سالے گی سلو آلے گے وہ آلے گی سلو آلے گے وہ بالا گل نو لا مالے گی کشف دو جا بھی جما لے گی ہنسی سالے گی جی سے چا ہاتھ بڑے نصیب کی بات ہے
Beep.